علم و نبی معراج اس گو معراج دوران جم جنت سندر لاجمین نبی نورن تقسیم کرن دنیا کھور گئے ابو بکر صدیق اس دنیا مہور گئے فاروق عظمت فرمون یہ مہور گئے عثمان ذن نورین اس فرمون یہ مہور گئے طلحہ بن زبیر اس یہ مہور گئے حضرت ابو ہریرہ اس یم گئے فلینس یم گئے فلینس یمن ہورن عظیم ترین خوبصورت ترین اعلی ترین یسور اس من هذه لبلال يا كي بلال اس حور كرن ورز دم النبي چانس تقسيم اس سنے سے اعتراض کے مگر میون سوال جب ہو جو میں اس خوبصورت چنیت کن مگر یہ میں سب دل تس سچو سیا فام بلال تم سن رنگ چن زیاد بزر ٹھیک ہے میں نبی برموس نادان ہوری اس سے بتقسیم کرن ونچین معلوم یہ بلال تی کریا چھے قبول گر گئن چکت چھے ناس پنس حسن جمال اس گر چچین پتا بلال کمیش شان شخصیت چھے اگا چھے بلال تی چھے قبول کر اچھے مین تقسیم پرار یہ سو قبول کری تلی گا چکتا جھے قبول یہ بلال